دارالصحت اور دارالصحت جیسے تمام جعلی لائسنسوں اور ان رجسٹرڈ ہاسپٹل جو ہیں ان کے خلاف جوڈیشل انکوائری قائم کی جائے۔ یہ ہے پچھلے سال 10 ستمبر کا واقعہ، 10 ستمبر کو۔ اس کو نارملی جو ویکسینیشن لگتے ہیں، نارملی کوئی بیماری کے لے کے نہیں آیا گیا، اس کو کوئی طبیعت خراب نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھی، وہ بچی ماشاءاللہ بالکل صحیح تھی۔ اس کو ویکسینیشن کے لیے یہاں پہ لایا گیا، یہاں ویکسینیشن اس کا جیسے ہی لگا اس کے آدھے گھنٹے کے بعد اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ ان کا ایک ہی بندہ جو وارڈ بوائے تھا وہ بیٹھ کے بول رہا ہے سر اس کی پلسز ڈاؤن ہوتی جا رہی ہیں، لیکن وہ ہمیں سامنے سے بول رہے ہیں نہیں نہیں بچی آپ کی بالکل ٹھیک ہے۔ یہ کرتے کرتے انہوں نے اپنی جان چھڑائی، ہمیں یہاں سے نکالا، ایمبولینس بھی خود منگوا کے دی، کوئی بندہ منگوا کے لیا جائیں آپ لوگ یہاں سے۔ ہمیں ان لوگوں نے جنا بھیجا، ہم جنا گئے، جنا میں ہم پہنچے تو وہاں پہ کوئی ڈاکٹر تھی لیڈی، انہوں نے میری بچی کی کنڈیشن دیکھی، دیکھ کے انہوں نے بول دیا آپ کی بچی کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے، یہ تو تقریباً آدھی ختم ہو چکی ہے۔ میرے والد صاحب آج سے 2 سال پہلے یہاں پر آئے تھے، فرسٹ آف رمضان کو ہم آئے یہاں پر، میری والدہ پینک ہو گئی تھی بہت، میں آفس میں تھا اس دن، میری والدہ آ گئی، میں اس ہاسپٹل کے کبھی بھی حق میں نہیں تھا۔ انہوں نے 80,000 مجھ سے کریڈٹ کارڈ چارج کیے، بٹ بات پیسوں کی میں بار بار بول رہا ہوں نہیں ہے، بات ساری یہ کہ دے ٹک دا منی، انہوں نے ہمیں ذلیل و خوار کروایا، ہمیں پریشان کروایا، ایک 40,000 روپے بول کے 3 لاکھ روپے لیے، 2 دن میں ڈسچارج کر کے 15 دن تک رکھا، وینٹیلیٹر پہ پیسہ بنایا۔ یہ لوگ کرتے کیا ہیں میں آپ کو بتاؤں، جو میں نے کیسے سنے، یہ اچھے خاصے بندے کو ایسا کچھ کریں گے کہ یہ بیمار ہو جائے گا، وہ بیمار ہوا اس کو لے جائیں گے وینٹیلیٹر پہ کہ اس کی حالت خراب ہو گئی ہے۔ میں نے بھتیجوں کو بھی داخل کر دیا، داخل کرنے کے بعد پھر انہوں نے بولے اس کی ٹوب ڈلی گئی، ہم نے بولے ڈلنے کی پرواہ نہیں، پھر 6 دن جب ٹوب ڈلنے کے بعد، یہ 6 دن کے بعد کل ہم آئے ہمارے کو بتا رہے ہیں کہ ہم مسئلہ اندر سے اور کوئی، جب سی ٹی اسکرین آپ نے نکال دیا، نکالنے کے بعد آپ کو پتہ چلے اس میں یہ بیماری ہے، آپ بچے کو 6 دن کس لیے رکھ رہے ہو، آپ کیس بگڑنے کے بعد آپ ہمارے کو بولے اس کو لیا کر دے گئے۔ اگر میرے معاملے کی تحقیقات کی جاتی، میرے معاملے کو اٹھایا جاتا، اس کو سیریسلی لیا جاتا، تو آج 6 مہینے بعد ایک اور باپ اپنی بیٹی کے لیے یہاں پہ کھڑا ہوا نہیں ہو رہا ہوتا۔ میرا ایمان ہے کہ فرعون کا وقت آیا، یزید کا وقت آیا، قارون کا وقت آیا، یہ اتنے بڑے بڑے تھے نا، تو یہ کیا ہے بھائی، اس کا بھی وقت آئے گا۔